بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين والصلاة والسلام على النبي الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون صدر عالی قدر حضرت مولانا خالد سیف اللہ رحمانی صاحب بورڈ کے معزز جنرل سیکرٹری حضرت مولانا شاہ محمد فضل الرحیم مجددی صاحب مشہور عالم ربانی اور رکن مجلس عاملہ بورڈ حضرت مولانا خلیل الرحمان سجاد نعمانی صاحب بورڈ کے لیگل سیل کے ذمہ دار جناب یوسف حاتم مچھالہ صاحب دیگر ارکان بورڈ اس اجلاس کے کنوینر حضرت مولانا محمود خان دری آبادی اور آپ تمام شرکائے مجلس تحفظ اوقاف کے عنوان سے ہم لوگ یہاں جمع ہوئے ہیں وقف کی اہمیت پر وقف کی شرعی اور قانونی حیثیت پر یہاں گفتگو ہوئی ہے اور آگے ہمارے اکابرین گفتگو فرمائیں گے لیکن بنیاد اوقاف کے ساتھ ساتھ اس وقت جو مسئلہ ہم سب کے لیے نہایت تکلیف دہ صبر آزما رنج و غم میں مبتلا کرنے والا ہے وہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کا ہے اور یہ بات ہمارے اور آپ کے ذہن میں رہنی چاہیے کہ مسلم پرسن اللہ سے جڑا ہوا اپنی جگہ لیکن شان رسالت کا معاملہ سب سے زیادہ اہمیت اور عظمت کا ہے اور اس اجلاس کے ذریعے یہ پیغام جانا چاہیے کہ غلط اور بیمار ذہنیت رکھنے والے لوگ تمام عالم کے لیے رحمت بن کر تشریف لانے والے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان اقدس میں جس طرح گستاخی کر رہے ہیں وہ ناقابل برداشت ہے اور حکومت جس طرح ایسے لوگوں کی پشت پناہی کر رہی ہے وہ ساری دنیا میں ہماری جمہوریت پر کلنک لگانے والا ایک عمل ہے حکومت پر یہ بات واضح رہنی چاہیے کہ مسلمان جان و مال اور عزت و آبرو کی قربانی تو دے سکتا ہے لیکن شان رسالت میں گستاخی اس کے لیے ناقابل برداشت ہے اور آپ سب کی تائید کے ساتھ یہ بات میں کہنا چاہتا ہوں اور علل اعلان کہنا چاہتا ہوں کہ اگر مولانا محمود دری آبادی یہ کہہ رہے ہیں تو وہ ہم سب کے دل کی ترجمانی ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس سے جڑے ہوئے معاملات ہمارے لیے ایسے جذباتی ہیں کہ ایک مسلمان اس سلسلے میں اپنی جان دے بھی سکتا ہے اور جان لے بھی سکتا ہے اس لیے جو صورتحال بنائی جا رہی ہے اور ہماری اس ریاست میں جس طرح اس چیز کو سامنے لایا گیا اگرچہ کہ اس کے سیاسی مقاصد ہیں لیکن اس کے باوجود چونکہ یہ معاملہ ہمارے لیے نہایت جذباتیت اور حساسیت کا ہے اس لیے شروع میں یہ چند کلمات میں نے آپ سے عرض کیے ہیں اور ایک بات یہاں عرض کرتا چلوں
کہ اوقاف کی حفاظت ہو یا توہین رسالت کا معاملہ ہو یا دیگر معاملات و مسائل ہوں, اس بات کو ہمیشہ ذہن میں رکھیے کہ اپنے حقوق کے حصول کے لیے اور اوقاف کی حفاظت کے لیے, اپنے معتقدات کی حفاظت کے لیے ہم کو اور آپ کو ہر وقت ہوشیار, بیدار اور تیار رہنا چاہیے. خوف اور ہراس کے ساتھ جینے والی قومیں نہ دنیا میں سرخرو ہو سکتی ہیں نہ اپنی زندگی کامیابی کے ساتھ گزار سکتی ہیں. آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ کے جنرل سیکریٹری اور اس کے بانی حضرت مولانا سید شاہ منت اللہ رحمانی رحمت اللہ علیہ ایک بات بہت زور دے کر فرمایا کرتے تھے, اور وہ ایک قائد کی بات تھے جو ہمارے دلوں پر نقش ہونی چاہیے. وہ فرماتے تھے کہ دنیا میں کوئی بھی مطالبہ عام طریقے پر اس وجہ سے نہیں مانا جاتا کہ وہ مطالبہ کتنا معقول ہے یا کتنا غیر معقول. دنیا یہ دیکھتی ہے کہ کس مطالبے کے پیچھے افراد کی کتنی قوت کھڑی ہوئی ہے. دنیا یہ دیکھتی ہے کہ مطالبے کو منوانے کی صلاحیت مطالبہ کرنے والوں کے اندر ہے یا نہیں. ہم کو اور آپ کو اس ملک میں اگر عزت اور سرفرازی کے ساتھ جینا ہے تو ہمیں بتانا ہوگا کہ ہم اپنے حقوق کے حصول کے لیے زندہ ہیں, اور ہم اپنے حقوق کے حصول کے لیے ہر وقت قربانی دینے کے لیے تیار ہیں. اگر آپ نے یہ احساس دلایا تو حقوق آپ کو ملیں گے, اور اگر آپ نے خوف کا راستہ اپنایا, بزدلی کا راستہ اپنایا, تو پھر دنیا کی کوئی طاقت آپ کو آپ کا حق نہیں دلا سکتی. تحفظ اوقات کے سلسلے میں یہ بات ذہن میں آپ کے رہے کہ وقف خالص مذہبی اور شرعی معاملہ ہے, اور وقف قرآن مجید کی آیات اور ہمارے حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی روایات کے ساتھ جڑا ہوا ہے. قرآن مجید نے اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کی ترغیب دی اور فرمایا لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون, اللہ کی راہ میں اپنی پسندیدہ چیزیں خرچ کرو. کہا گیا وانفقوا مما رزقناکم من قبل ان یأتی احدکم الموت, موت کے آنے سے پہلے پہلے اللہ کی راہ میں خرچ کرو اس میں سے جو ہم نے تم کو عطا کیا ہے. اشارہ کر دیا گیا کہ مال تمہارا نہیں, دولت تمہاری نہیں, عزت اور شہرت تمہاری نہیں, جو کچھ تمہارے پاس ہے وہ اللہ کا دیا ہوا عطیہ ہے, اللہ کا احسان ہے اور اس کا انعام ہے. اللہ نے جو تمہیں دیا ہے اس میں سے اللہ کی راہ میں خرچ کرو. مسلمانوں نے اللہ کی راہ میں خرچ کیا اور رضا الہی کے لیے خرچ کیا. یہ جو وقف جائیدادیں ملک کے طول و عرض میں بکھری ہوئی ہیں وہ انفاق فی سبیل اللہ کے جذبے کا اظہار ہیں, اور وہ اس بات کی علامت ہے کہ مسلمان اللہ اور اس کے پاک پیغمبر کے ارشادات پر کس طرح عمل کرتے ہیں. بعض لوگ کہتے ہیں کچھ تنظیموں کا نام لے کر, اور صاف کہنے میں کیا حرج, بعض لوگ کہتے ہیں کہ مسلمانوں کو سیکھنا چاہیے کہ آر ایس ایس کے لوگ کس طرح خرچ کرتے ہیں اور اپنے مشن کے لیے کس طرح اپنی دولت دیتے ہیں. میں ان سے یہ کہتا ہوں خیال دینے کی کوئی ضرورت نہیں, اس لیے کہ اس گئے گزرے دور میں بھی مسلمان جس جذبے اور کشادگی کے ساتھ خرچ کرتے ہیں دنیا کی کوئی قوم ان کا مقابلہ نہیں کر سکتی. دنیا میں کسی خطے میں بسنے والے اس جذبے کے ساتھ اللہ کی راہ میں خرچ نہیں کرتے جس جذبے کے ساتھ جس مقدار میں مسلمان خرچ کرتے ہیں اور خرچ کرتے چلے آ رہے ہیں. ہمیں کسی کی مثال دینے کی ضرورت نہیں, ہماری مثال دوسروں کے سامنے پیش کیجئے, مگر اپنی رقم سے اللہ کی مسجد بنا کر دے رہا ہے. یہ جذبہ مسلمانوں کا کل بھی تھا اور آج بھی ہے. ساقی یدم نام کی مسجد ترکی میں آج ہے,
لوگ جاتے ہیں اور دیکھتے ہیں, تاریخ اس کی یہ ہے کہ ایک شخص کے دل میں یہ جذبہ ہوا میں اللہ کا گھر بناؤں گا. لیکن غریب آدمی, مزدور آدمی, اس کے پاس پیسے نہیں, اس نے سوچا کہ میں تھوڑے تھوڑے پیسے جمع کروں گا لیکن مسجد بناؤں گا. اور ترتیب اس نے یہ بنائی کہ جب دل میں کسی اچھی چیز کے کھانے کی تمنا پیدا ہوتی تھی تو اتنی رقم وہ ایک جگہ رکھ دیتا تھا اور اپنے آپ سے یہ کہتا تھا گویا کہ میں نے کھا لیا. ساکی یدم, یہ ترکی زبان کا جملہ ہے, اس کا مطلب یہ ہے گویا کہ میں نے کھا لیا. جوانی سے لے کے بڑھاپے تک وہ پیسے جمع کرتا رہا اور پھر اس نے مسجد بنائی. لوگوں کو جب اس کے ایثار و قربانی کا علم ہوا تو لوگوں نے اس مسجد کا نام رکھا ساکی یدم, گویا کہ میں نے کھا لیا. وہ مسجد آج بھی قائم رہتے ہوئے اس بات کے اظہار کے لیے کافی ہے کہ ایک مسلمان اپنا پیٹ کاٹ کر خانہ خدا کی تعمیر کرتا ہے. یہ ایثار اور قربانی کا جذبہ, یہ انفاق کا جذبہ, یہ سخاوت مسلمانوں میں ہے, اہل ایمان میں ہے. وقف کی جائیدادیں ہمارے باپ دادا کے اسی جذبہ سخاوت, جذبہ انفاق فی سبیل اللہ کی علامتیں ہیں. اور ہمارے باپ دادا نے اپنے حق حلال کی گاڑے پسینے کی کمائی اللہ کی راہ میں دی ہے, اور وہ دی ہوئی چیزیں اللہ کی ملکیت ہیں اور ہمارے ہاتھوں میں امانت ہیں. ہمیں یہ فیصلہ کرنا ہوگا کہ ان امانتوں کو ہم کسی بھی قیمت پر ضائع نہیں ہونے دیں گے انشاءاللہ. یہ ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم امانت کی حفاظت کے لیے آگے آئیں. یہ ہماری ذمہ داری ہے کہ اللہ کی ملکیت جو چیز ہو چکی ہم اس کے لیے آواز اٹھائیں. اور یہاں ٹھہر کر یہ بات سن لیجئے کہ وقف جائیدادیں واقف کی ملکیت نہیں ہوتی. جب کسی نے کوئی جائیداد اللہ کی راہ میں دے دی وہ اس کی ملکیت سے نکل کر اللہ کی ملکیت میں چلی گئی. اگر حکومت ان جائیدادوں پر بری نگاہ ڈال رہی ہے جو اللہ کی ملکیت ہیں, جن میں مسجدیں بھی ہیں, تو یہ یاد کر لیجئے کہ فرعون کو بہت موقع دیا گیا, بہت چھوٹ دی گئی, بہت مہلت دی گئی, لیکن جب اس کے ظلم کا ہاتھ مسجدوں تک پہنچا اور موسیٰ علیہ السلام کو یہ کہنا پڑا کہ اجعلوا بیوتکم قبلۃ واقیموا الصلاۃ, اپنے گھروں کو مسجد بناؤ اور وہاں نماز پڑھو, اس لیے کہ مسجدوں میں نماز سے روک دیا گیا, تو اس کے بعد اللہ کی دیوی مہلت ختم کر دی گئی. اور اللہ نے یہ بتا دیا کہ اگر تمہارا دست تعدی میرے گھر تک پہنچے گا تو میری غیرت یہ میری غیرت کے خلاف ہوگا, اور پھر کہاں سے تم سے انتقام لیا جائے گا تمہیں اس کا کوئی اندازہ نہیں. فرعون بھی مٹا, فرعونیت بھی مٹی, نمرود مٹا, نمرودیت مٹی. جا غور غریباں پہ نظر ڈال بے عبرت, کھل جائے گی تجھ پر تیری دنیا. حکومت کل تک جو بھرا تھا وہ غرور آج کہاں ہے؟ بولے کا سہے سر تیرا تاج کہاں ہے؟ بولے کا سہے سر تیرا تاج کہاں ہے؟ نمرود ہو, فرعون ہو, بڑے سے بڑا ظالم ہو, بالآخر اس کے لیے زوال ہے. اور اسی تناظر میں میں عرض کر رہا ہوں کہ اگر اللہ کی ملکیت کے خلاف آپ آگے آئے ہیں تو سن لیجئے, زوال آپ کا مقدر ہے. اور چار ریاستوں میں ہونے والے الیکشن آپ کو بتائیں گے کہ اقتدار کے فیصلے زمین پر نہیں آسمان پر ہوا کرتے ہیں. اللہ تعالی کی ڈھیلی چھوڑی گئی رسی واپس کھینچی جائے گی. قرآن نے کہا وَأُمْلِي لَهُمْ إِنَّ كَيْدِي مَتِينٌ, میں ڈھیل تو دیتا ہوں مگر سمجھ لو کہ جب میری پکڑ آتی ہے تو وہ نہایت مضبوط ہوتی ہے. قرآن نے کہا إِنَّ بَطْشَ رَبِّكَ لَشَدِيدٌ, تیرے پروردگار کی پکڑ نہایت سخت ہے. کہ آپ نے قرآن میں نہ پڑھا الم تر كيف فعل ربك بعاد ارم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد
وثمود الذين جابوا الصخر بالوادي وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب. یہ قرآنی اعلان ہے جو ہمارے اور آپ کے دل پر نقش ہونا چاہیے. اس لیے میرے بھائیو تحفظ اوقاف کے سلسلے میں ہمیں اپنی ذمہ داری کا پورا احساس ہونا چاہیے اور اللہ کے وعدوں پر یقین کے ساتھ آگے بڑھنا چاہیے. آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ نے جے پی سی کو ای میل کے ذریعے جواب دینے کے لیے ملت اسلامیہ کو پکارا اور آپ اس حقیقت کو دل میں جگہ دیں کہ 15 دن کی قلیل مدت میں اگر 5 سے 6 کروڑ مسلمان ای میل کرتے ہیں تو یہ اس بات کا اظہار ہے کہ یہ ملت اسلامیہ کسی وقت سو تو سکتی ہے مردہ نہیں ہو سکتی ہے. ابھی بھی اس میں زندگی اور تازگی باقی ہے, ابھی بھی اس میں اپنی قیادت پر اعتماد باقی ہے. اور یہ نہ سمجھیے, بعض لوگ کہنے والے کہتے ہیں لکھنے والے لکھتے ہیں, اور آج کل تو سوشل میڈیا ہے. پہلے کوئی ایک آدھ مفکر اسلام بیچارہ پیدا ہو جاتا تھا. سوشل میڈیا کی برکت یہ ہے کہ جو پتھر ہٹائیے اس کے نیچے سے ایک درجن مفکر اسلام نکلتے ہیں. فیس بک پر لکھیے اور بن جائیے مفکر اسلام. تو بعض لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ اتنے ای میل بھیج دیے گئے, لوگ جشن منا رہے ہیں, کچھ ہونے والا نہیں ہے, اس سے کوئی فرق پڑنے والا نہیں ہے. آپ سے میں عرض کرتا ہوں اس طرح کی باتوں پر توجہ نہ دیجئے. آپ کی یہ قیادت نہ سمجھ اور نہ بالغ نہیں ہے. مثبت اور منفی چیزوں پر نگاہ رکھ کر فیصلے کیے جاتے ہیں, سوچ سمجھ کر فیصلے کیے جاتے ہیں, اور یہ قیادت وہ ہے جس کو نہ خریدا جا سکتا ہے نہ جس کو ڈرایا جا سکتا ہے. اگر یہ فیصلہ کیا گیا کہ ای میل کیا جائے گا تو سوچ سمجھ کر کیا گیا, اور اس کا فائدہ یہ ظاہر ہوا کہ حکومت پہ بھی واضح ہو گیا کہ مسلمان اس سیاہ بل کو قبول نہیں کرے گا. اپوزیشن پارٹیز کو پتہ چل گیا کہ اس سیاہ بل کے خلاف مسلمان ہیں. جو الائنس پارٹیاں ہیں ان کو بھی پتہ چل گیا کہ اگر ہم اس سیاہ بل کی حمایت کریں گے تو وہ مسلمان جنہوں نے ہمیں تخت اقتدار تک پہنچایا ہے وہ ہمیں عرش سے نیچے فرش پر کھینچ کر لا سکتے ہیں. یہ پیغام جا چکا اور ایک طرح سے فضا سازی ہو چکی. اب اگر کسی تحریک کی ضرورت پڑے گی تو سارا مسئلہ مسلمانوں کے ذہن میں موجود ہے. اس لیے یہ خیال نہ کیجئے کہ ای میل کا کوئی فائدہ نہیں ہوا. یہ ہم جانتے ہیں کہ جے پی سی کس رخ پر جائے گی, یہ ہم جانتے ہیں کہ حکومت کے منشا کے مطابق کس رخ کو اختیار کیا جائے گا, لیکن آپ سے یہ عرض کرنا ہے کہ یہ ایک مرحلہ تھا. اگر خدا نخواستہ آگے اس بل کو من چاہے طریقے پر ہم پر مسلط کرنے کی کوشش کی گئی تو پھر کوئی فیصلہ ہو سکتا ہے. سوچ سمجھ کر, بصیرت کے ساتھ, فراست مومنانہ کے ساتھ, اور اس وقت آپ کو بتانا ہوگا کہ آپ اپنی قیادت پر اس قدر اعتماد کرتے ہیں کہ اپنے حقوق کے حصول کے لیے آپ کسی حد تک جا سکتے ہیں. آپ کو اپنی زبان سے نہیں, اپنے گفتار سے نہیں, اپنے کردار سے ثابت کرنا ہوگا. لیکن میرے بھائی یہ بات ذہن میں رکھیے کہ کسی بھی اقدام کی راہ پر جانے سے پہلے 100 بار سوچ لیجئے کہ آپ کی قیادت کا اشارہ ہے یا نہیں. جوش میں آ کر کوئی قدم نہ اٹھائیے, جذباتیت کا دامن نہ تھامیے, اپنی قیادت پر بھروسہ کیجئے کہ جو راستہ قیادت بتائے گی وہی ہمارے لیے مناسب ہوگا, اسی راستے پر چلنا ہمارے لیے بہتر ہوگا. یہ نہیں کہ ہم کوئی فیصلہ کر لیں, کسی کے پیچھے چلنے لگ جائیں, کسی کی آواز پر لبیک کہیں. ہرگز نہیں, اس راستے پر نہ جائیے جو راستہ آپ کی ملت کے لیے نقصان کا راستہ ہو. اس راستے پر جائیے جو آپ کو سرخرو کر سکے, سر بلند کر سکے. اور یاد رکھیے, اگر آپ قیادت پر اعتماد کر کے آگے بڑھیں گے, ابھی ہمارے یوسف حاتم مچھالہ صاحب, آج پہلا موقع تھا کہ میں نے ان کی زبان سے اتنے شعر سنے, اور وہ بھی ماشاءاللہ اتنے معیاری شعر, غالب کے بھی, اقبال کے بھی.
آج کل تو صورت حال یہ ہے کہ اقبال اور غالب کی جو اصل شاعری تھی وہ غائب ہے, جتنے فالتو شعر ہیں وہ سب اقبال اور غالب کے متھے لگا دیے گئے ہیں. اور صورت حال یہ ہے کہ ایک مصرع 3 inch کا, دوسرا 7.5 inch کا شعر ہے علامہ اقبال کا, لیکن انہوں نے بہت معیاری اشعار سنائے اور یہ بھی بتایا کہ مشکلات کا حل موجود ہے, اور اگر مشکلات نہ ہو تو زندگی دشوار ہوگی. میں بھی عرض کرتا ہوں کہ مسائل کیسے بھی ہوں تا قیامت رہ نہیں سکتے, یہ ظالم ظلم کی بن کر علامت رہ نہیں سکتے. جن کا عزم ہے کہ ہم کو چین سے جینے نہیں دیں گے, وہ جان لے کہ خود بھی سلامت رہ نہیں سکتے. اگر آپ اپنی قیادت پر اعتماد کے ساتھ اور آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ کی آواز پر لبیک کہتے ہوئے آگے بڑھیں گے تو انشاءاللہ ہر مسئلہ حل ہوگا, ہر دشواری دور ہوگی, ہر درد کی دوا ملے گی, ہر زخم کا مرہم ملے گا. یہ جو اجتماعیت کی قوت ہے, یہ جو اتحاد و اتفاق کی قوت ہے کہ ہمارے شیعہ عالم دین یہاں کھڑے ہو کر کہہ رہے ہیں کہ ہمارے عقائد جو بھی ہو, ملی مسائل کے لیے آدھی رات کو اگر آواز دی جائے گی تو ہم بورڈ کی آواز پر لبیک کہیں گے. یہ ہے اجتماعیت کی طاقت, یہ ہے وحدت کی طاقت. آپ نے بھی سنا ہمارے اہل حدیث عالم دین نے کس طرح کی گفتگو یہاں فرمائی ہے. آل انڈیا مسلم پرسن لا بورڈ کے پاس جو قوت ہے وہ اجتماعیت کی, وحدت کی, آپ کے اعتماد کی, آپ کے بھروسے کی قوت ہے. اور یہ طاقت اتنی بڑی ہے کہ اس کے آگے بڑی سے بڑی قوتوں کو جھکنا پڑتا ہے. نور کی یہ ایک کرن ظلمات پہ بھاری ہوگی, رات تمہاری ہے تو کیا صبح ہماری ہوگی. حالات ایک جیسے نہیں رہیں گے, ہمیں تحفظ اوقاف کے سلسلے میں وہ لائن جو ہمارے بزرگ, ہمارے اکابر, ہماری قیادت بتائے اس پر چلنا ہے اور واضح کر دینا ہے حکومت پر کہ کسی بھی قیمت پر ہم اس سیاہ بل کو قبول نہیں کریں گے. اس لیے کہ اگر یہ قبول کر لیا گیا تو آپ کی ہر مسجد, ہر مدرسہ, ہر قبرستان, ہر عیدگاہ, ہر امام بارگاہ, ہر درگاہ معرض خطر میں آ جائے گی اور ظالموں کو اپنے دل کے پھپھولے پھوڑنے کا موقع ملے گا. اس لیے ہمیں اس وقت ایک بنیادی اعلان کے ساتھ یہاں سے جانا ہے کہ چاہے زمین ادھر سے ادھر ہو جائے, بڑے سے بڑا کوئی انقلاب برپا ہو جائے, ہم کسی بھی قیمت پر اس سیاہ بل کو منظور نہیں کریں گے, نہیں کریں گے انشاءاللہ. وآخر دعوانا الحمدللہ.